سرگودا میں موسلادھار بارش سے گرمی کا زور ٹوٹ گیا، باران نے رحمت برسی تو روزے داروں کے چہرے بھی کھل اٹھے۔ اسی بارے میں جانتے ہیں ڈان نیوز کے نمائندے سیف خان سے۔ سیف، بتائیے گا، موسم کی تبدیلی سے گرمی کی شدت میں کتنی کمی ہوئی ہے؟ جی بالکل، اس وقت میں سرگودا کارخانہ بازار میں موجود ہوں کہ جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ ماہ رمضان کے شروع ہوتے ہی گرمی کی شدت میں اضافہ ہو چکا تھا، اور لوگ جو گرمی سے بچنے کے لیے کبھی نہروں کا رخ کر رہے تھے اور کبھی ٹھنڈی جگہوں پہ جا رہے تھے، لیکن آج صبح سے جو ہے کہ موسم بڑا خوشگوار تھا، اور گرمی کا زور ٹوٹنے سے ایک تو موسم خوشگوار ہو گیا اور گرمی کا زور ٹوٹ گیا، اور لوگوں کے مرجھائے چہرے وہ کھل اٹھے ہیں۔ اس وقت ہمارے ساتھ کچھ شہری موجود ہیں، ہم ان سے بات کرتے ہیں کہ اس بارش کے حوالے سے کیا کہنا۔ جی السلام علیکم۔ السلام، جی اللہ کا شکر ہے کہ رحمت کی بارش ہوئی ہے، پورے روزہ جو جا رہے تھے بہت گرمی کے روزے جا رہے ہیں، آج کی بارش سے یقیناً ہم ہر بندہ خوش ہے، اور الحمدللہ ہمارے روزے بھی ٹھنڈے ہو جائیں گے انشاءاللہ۔ جی جی، دیکھا کہ ان شہری کا کہنا ہے کہ کئی دن سے جو گرمی پڑ رہی تھی اس کی وجہ سے لوگوں کو، روزے داروں کو خاص طور پر بڑی مشکلات کا سامنا تھا کہ شدید گرمی کے باعث نہ تو وہ کام کر سکتے تھے نہ وہ گھر سے باہر نکل سکتے تھے، لیکن آج موسم خوشگوار ہونے سے اور بارش پڑنے سے گھروں سے باہر بھی آ گئے، اور یہاں پر وہ خریداری کرنے کے لیے یہاں پر بازار میں بھی آ چکے ہیں۔ جی بہت شکریہ آپ کا سیف خان، سرگودا کے شہری تو اس بارش کو انجوائے کر رہے ہیں۔